औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। प्यारे बच्चों, आज पढ़ों सबक नंबर 5 भले और बुरे की पहचान। पेज नंबर 33। थोड़ा से ध्यान। नेक आदमी अपने दुश्मनों के साथ वो सलूक करते हैं जो चंदन कुल्हाड़ी के साथ करता है। कुल्हाड़ी इससे काटती है मगर वो इसकी धार को खुशबूदार कर देता है। इसलिए चंदन को ये इज्जत हासिल है कि देवताओं के सरों पर जगह पाता है, और कुल्हाड़ी की ये दरगत हुई कि इसका मुंह आग में तपाकर हथौड़ों से पीटता जाता है। भले आदमी सादा मिजाज रखते हैं और जो कुछ खुदा ने दिया है इस पर राजी रहते हैं। दुनिया की ख्वाहिशों से आज़ाद होते हैं, हर हाल में खुश रहते हैं और फयाज़ी की कान होते हैं। सबके साथ मोहब्बत और शफ़क़त से पेश आते हैं, किसी से दुश्मनी नहीं रखते। हरस और लालच की इनको हुआ नहीं लगती, बग़ज़ और हसद का इन पर साया नहीं पड़ता। वो गरीबों पर मेहरबानी करते हैं, अपनी ताज़ीम की परवाह नहीं करते मगर औरों की ताज़ीम करते हैं। किसी से ऐसी बात नहीं कहते जो इसको बुरी मालूम हो। वो अपने कौल के सच्चे होते हैं। इनको खुदा परस्ती और इंसान के साथ भलाई करने की लोलगी होती है। बिला शोबा ऐसे ही आदमी को खुदा रसीदा कहना चाहिए। अब तुम बुरे आदमी का भी कुछ जिक्र सुनो। कभी तुम भूल कर भी इनकी सोहबत में न बैठो, इनसे तुमको हमेशा तकलीफ ही पहुँचेगी। इनके दिल में हसद की आग रोशन रहती है। जब वो किसी की गैबत सुनते हैं तो ऐसे खुश होते हैं गोया इनके हाथ कारून का खजाना लग गया हो। जो इनके साथ भलाई करे इसके साथ वो बुराई करते हैं। झूठ ही इनका लेना और झूठ ही इनका देना। वो औरों को तकलीफ देते हैं, हमसायों का माल हड़प करने की फिक्र में रहते हैं और दूसरों की गैबत करते हैं। जब किसी की बड़ाई या तरक्की सुनते हैं तो ऐसी ठंडी सांस लेते हैं जैसे इनको बुखार ही चढ़ आया हो। इनको सोए अपने मतलब के कुछ और नहीं सोचता। माँ बाप उस्ताद सब की हंसी उड़ाते हैं, किसी का कहना नहीं मानते। नेक इंसान चांद और सूरज की तरह चमक कर सुख और आराम पहुँचाते हैं। दुनिया में कोई अजाब इसके बराबर नहीं और दूसरों को दुख पहुँचाया जाए। भले और बुरे की पहचान। असल संस तो खराब संस क्या पहचान आसान। दपान नेक आदमी अपने दुश्मनों के साथ वो सलूक करते हैं। दपा युस असल इंसान दुश्मन से तुथ सलूक करा जो चंदन कुल्हाड़ी के साथ करता है। युस चंदन ओस युस पनी तब्र से करा, कुल्हाड़ी इससे काटती है। दपा युस कुल्हाड़ी युस तब्र ओस इमस चटा मगर वो इसकी दहर को खुशबूदार कर देता है। मगर युस मतलब दहर वना यम से चटा बुत दपा तथ खुशबूदार बनावान, वरिया असल बनावान, मजबूत बनावान। इसलिए चंदन को ये इज्जत हासिल है। दपा इसलिए उस चंदन से इज्जत हासिल कि देवताओं के सरों पर जगह पाता है और कुल्हाड़ी की ये दरगत हुई कि इसका मुंह आग में तपाकर हथौड़ों से पीटता है। भले आदमी सादा मिजाज रखते हैं। दपा युस खराब इंसान असल इंसान है तमिस आसान साद मिजाज, वरिया असल मिजाज और जो कुछ खुदा ने दिया है इस पर राजी रहते हैं। दपा
یہ امس خدایَن دیُتمُت اوسنس آسان چاہے کم یا زیادہ سُہ اوس آسان تٔتھی پٮ۪ٹھ رٲزۍ دنیا کی خواہشوں سے آزاد ہوتے ہیں دنیا چن خواہشن سۭتۍ اوس آزاد سُہ ہر حال میں خوش رہتے ہیں پرٛٮ۪تھ حالس منٛز اوس خۄش روزان اور فیض کی کان ہوتے ہیں سب کے ساتھ محبت اور شفقت سے پیش آتے ہیں ساروین سان اس محبت و شفقت سان پیش یوان ساروین سۭتۍ کسی سے دشمنی نہیں رکھتے دپان کٲنٛسہِ سۭتۍ اوس نہٕ دشمنی تھاوان حرس اور لالچ کی ان کو ہوا نہیں لگتی بغض اور حسد کا ان پر سایہ نہیں پڑتا دپان نہ ٲس کٲنٛسہِ سۭتۍ حسد تھاوان نہ ٲسٕس کٲنٛسہِ ہٕنٛز لالچ نہ ٲسٕس کانٛہہ چیٖز یہِ اوس واریاہ اصل وہ غریبوں پر مہربانی کرتے ہیں دپان سُہ اوس غریبن واریاہ مدد کران واریاہ مہربان اوس غریبن پٮ۪ٹھ اپنی تعظیم کی پرواہ نہیں کرتے دپان پننہِ عزتُک اوس نہٕ کانٛہہ پرواہ کران مگر اوروں کی تعظیم کرتے ہیں بیٚیَن اوس عزت کران کسی سے ایسی بات نہیں کہتے دپان کٲنٛسہِ اوس نہٕ تِژھ کتھ ونان جو اس کو بری معلوم ہو یُس تٔمِس بُرٕ لگے وہ اپنے قول کے سچے ہوتے ہیں ان کو خدا پرستی اور وہ اپنے قول کے سچے ہوتے ہیں ان کو خدا پرستی اور انسان کے ساتھ بھلائی کرنے کی لولگی ہوتے ہیں بلا شبہ ایسے ہی آدمی کو خدا رسیدہ کہنا چاہیے اب تم برے آدمی کا بھی کچھ ذکر سنو دپان وٕچھ سے بُرٕ انسان کیُتھ چھُ آسان تٔمۍ سُنٛد ذکر تہِ کرو أسۍ کبھی تم بھول کر بھی ان کے صحبت میں نہ بیٹھو دپان تُہۍ مٔشرٲیِو یہِ کہِ تُہۍ مہٕ بِہِو أمۍ سٕنٛدِس صحبتس منٛز کِہیٖنۍ یہِ کیٛاہ چھُ کران یُس بُرٕ انسان آسہِ أمِس سۭتۍ گژھِ نہٕ زیادٕ تعلقات تھاوُن کِہیٖنۍ ان سے تم کو ہمیشہ تکلیف ہی پہنچے گی دپان اگر تُہۍ بُرٕ انسانس سۭتۍ بِہِو أمِس سۭتۍ مطلب تۄہہِ واتیو ہمیشہ تکلیف ان کے دل میں حسد کی آگ روشن رہتی ہیں دپان أمۍ سٕنٛدِس دلس منٛز چھِ خٲلی حسدٕے یوت جب وہ کسی کی غیبت سنتے ہیں تو ایسے خوش ہوتے ہیں دپان ییٚلہِ کٲنٛسہِ ہٕنٛز غیبت بوزان چھِ دپان سُہ چھُ تِتھ کٔنۍ خۄش گژھان گویا ان کے ہاتھ کاروں کا خزانہ لگ گیا ہو زن چھُ أمِس آسان کارون سُنٛد خزانہٕ میلیومُت جو ان کے ساتھ بھلائی کرے اس کے ساتھ وہ برائی کرتے ہیں یُس أمِس سۭتۍ اصل اوس کران سُہ اوس تٔمِس سۭتۍ کران برٲیی جھوٹ ہی ان کا لینا اور جھوٹ ہی ان کا دینا دپان سُہ اوس خٲلی اپوز ونان اپزسٕے منٛز اوس سُہ روزان وہ اوروں کو تکلیف دیتے ہیں بیٚیَن اوس سُہ تکلیف واتناوان ہمسایوں کا مال ہڑپ کرنے کی فکر میں رہتے ہیں دپان یُس ہمساین ہُنٛد مال اوس مطلب مال دولت سُہ اوس دپان خٲلی بہٕ نِمہٕ ہا یِمن یہِ مےٚ گژھِ ہے آسُن بیٚیَن گژھِ نہٕ آسُن کِہیٖنۍ اور دوسروں کی غیبت کرتے ہیں بیٚیَن ہٕنٛز غٲبت ٲس کران ٲب چینی جب کسی کی بڑائی یا ترقی سنتے ہیں دپان ییٚلہِ کٲنٛسہِ ہٕنٛز بڑٲیی یا ترقی اوس بوزان تو ایسی ٹھنڈی سانس لیتے ہیں دپان سُہ اوس نِوان تُرُن تُرُن جیسے ان کو بخار ہی چڑھ آیا ہو زن چھُ آسان زن اوس آسان أمِس بخار کھوٚتمُت فیور کھوٚتمُت ان کو سوئے اپنی مطلب کہ کچھ اور نہیں سوچتا سُہ اوس خٲلی پننِس بارس منٛز سونچان تٔمِس اوس خٲلی پننِس بارس منٛز دپان اوس مے گژھِ آسُن بیٚیِس گژھِ نہٕ آسُن کینٛہہ ماں باپ استاد سب کو ہنسی اڑاتے ہیں کسی کا کہنا نہیں مانتے دپان مول موج یا استاد ییٚمِس ٲسۍ سٲری کیٛاہ کران کسی کا کہنا نہیں مانتے دپان کٲنٛسہِ ہُنٛد اوس نہٕ مانان نیک انسان چاند اور سورج کی طرف چمک کر سکھ اور آرام پہنچاتے دپان یُس اصل انسان آسہِ سُہ چھُ چاندٕکۍ پٲٹھۍ آسان چمکان تٔمِس چھُ آسان آرامٕے آرام دنیا میں کوئی عذاب اس کے برابر نہیں کہ دوسروں کو دکھ پہنچایا جائے دپان دُنیاہس منٛز چھُنہٕ اتھ برابر کٕہٕنۍ عذاب یُس بیٚیَن واتنایہِ دُکھ باقی وسلام